الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر قسم کی عبادتوں کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہماری سب سے بڑی کامیابی ہے، ہمارا سب سے بڑا کارنامہ ہے، ہمارا سب سے بڑا کمال ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی ایک ایک بات کو بڑی وضاحت کے ساتھ اور بڑی تفصیل کے ساتھ ہم انسانوں تک پہنچایا، تاکہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کریں، اس کے فرما بردار بن کر رہیں، اور دنیا سے جائیں تو اس کو راضی کر کے جائیں، اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پسندیدہ بندوں میں شامل کروا کے جائیں. حاضرین جمعہ، ابھی دو دن قبل ہم اور آپ ماہ رمضان کی عبادتوں سے فارغ ہوئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے، اس کا اپنا کرم ہے
کہ اس نے مجھ کو اور آپ کو پورے مہینے میں جس قدر عبادت کی توفیق عطا فرمائی ہم نے اتنی عبادت اس کی اور ہمارا اللہ تعالیٰ پر یہ یقین ہے اور اللہ سے ہماری امید ہے، ہمارا لالچ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری ٹوٹی ٹوٹی عبادتوں کو قبول کیا ہوگا اور ہم کو بھرپور طریقے سے نوازا ہوگا، اور ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے پر یقین بھی ہے اور یہ امید بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو جہنم کی آزادی، جہنم سے آزادی نصیب فرمائی ہوگی انشاءاللہ۔ حاضرین جمعہ، ماہ رمضان گزر گیا، اس ایک مہینے کے اندر جو مہینہ گزرا ہے اس مہینے میں ہم میں سے ہر ایک نے الگ الگ عبادتیں، بنیادی عبادت روزہ اور رات کی نماز قیام کا ہم نے اہتمام کیا، اس کے علاوہ اپنی اپنی استطاعت کے مطابق ہم نے الگ الگ قسم کی عبادتیں انجام دیں۔ ان میں سے ہر عبادت کا ہمارے اور آپ کے روزمرہ کے معاملات پر اور معمولات پر اثر پڑا ہے۔ عبادت اپنا اثر ضرور دکھاتی ہے اور خاص طور پر بندہ اگر پورے اخلاص کے ساتھ عبادت کرے تو پھر اخلاص کے ساتھ کی جانے والی عبادت کا اثر انسان کی طبیعت پر اور انسان کے مزاج پر ضرور ہوتا ہے۔ ماہ رمضان کی میری اور آپ کی جو بھی عبادتیں گزری ہیں، میں اور آپ جو بھی ماہ رمضان میں عبادت کرتے رہے ہیں، وہ عبادتیں یقیناً میرے اور آپ کے نفس پر اپنا اچھا اثر چھوڑ کر رخصت ہوئی۔ لیکن ایک بات جو اس مناسبت سے مجھ کو اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے وہ یہ کہ یہ جو عبادتوں کی تاثیر ہمارے اور آپ کے نفس پر، میرے اور آپ کے نیک اعمال کے جو اثرات میری اور آپ کی زندگی پر ہیں، یہ اثرات ایسا نہیں ہیں کہ صرف ماہ رمضان ہی میں ہو سکتے ہیں، یعنی ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے کہ انسان کے نفس کی اصلاح اور تربیت کے لیے صرف ایک ہی مہینے کا موقع ہے، صرف یہ ایک مہینہ جو گزرا ہے گزر گیا ہے، پھر کبھی اس کیفیت کو محسوس کرنے کے لیے ہمیں پورے مہینے کا انتظار، پورے ایک سال انتظار کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد ہی جا کر ہم اور آپ کو یہ بابرکت ساعتیں نصیب ہوں گی، ایسی کوئی بات نہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، افعلوا الخیر دہرکم وتعرضوا لنفحات رحمت اللہ فإن للہ نفحات من رحمته یصیب بها من یشاء من عباده۔ طبرانی کی اس روایت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ افعلوا الخیر دہرکم، کہ نیکی تم اپنی پوری عمر کرو، پوری زندگی نیکی کرتے رہو۔ وتعرضوا لنفحات رحمت اللہ، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کے جھونکے جو چلتے رہتے ہیں ان جھونکوں کی سائے میں جینے کی کوشش کرو، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو رحمت ہے اس کے جھونکے وقتاً فوقتاً چلتے ہی رہتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہے ان کے اندر جینے کا موقع عطا فرماتا رہتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کا سیدھا اور سادہ پیغام یہ ہے کہ یہ اگر ہماری سوچ ہے کہ ایک مہینہ رمضان کا گزرا جس میں ہم نے عبادتیں کی اور عبادتوں کا اثر ہم نے قبول کیا، عبادتوں کا خیر ہم نے محسوس کیا، عبادتوں کی برکت کو ہم نے اپنی زندگی کے اندر دیکھا، اب یہ برکتیں پھر اگلے مہینے ہی مجھ کو اور آپ کو اگلے سال ہی نصیب ہوں گی، تو پھر یہ ہمارا اور آپ کا ایسا سوچنا صحیح نہیں ہے۔ اس حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ بات بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت جس طرح ہوا کے جھونکے چلتے رہتے ہیں، کبھی رکتی ہے کبھی چلتی ہے ہوا، بالکل اسی طرح اللہ تعالیٰ کی رحمت کا بھی معاملہ ہے کہ پے در پے یکیبہ دیگرے اللہ تعالیٰ کی رحمت کا معاملہ چلتا ہی رہتا ہے۔ یہ ماہ رمضان کے ساتھ خاص نہیں ہے، یہ صرف رمضان کے دنوں کے ساتھ، رمضان کی راتوں کے ساتھ مخصوص نہیں ہے، بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ترغیب دلائی ہے، یہ بات یاد دلائی ہے کہ ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے یہ جھونکے چلتے رہتے ہیں، یہ ہوا جس طرح سے بار بار چلتی ہے جس کی ٹھنڈک ہم اور آپ محسوس کرتے ہیں، حبس کی کیفیت کے بعد
ٹھنڈی ہوا اگر چلتی ہے تو جو سکون ہم محسوس کرتے ہیں، اللہ کی بندگی کے یہ موقع بھی بار بار زندگی میں ملتے رہتے ہیں۔ ایک مومن کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ میں جن عبادتوں کو جس کیفیت کے ساتھ ماہ رمضان میں کرتا رہا ہوں، اسی کیفیت کے ساتھ رمضان بعد بھی کرتا رہوں گا۔ جس طرح رمضان میں اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی رہیں، برکتیں میں محسوس کرتا رہا، زندگی کے بعد بھی، رمضان کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالی وہ رحمتیں اور برکتیں مجھ پر جاری رکھیں گے، ساری رکھیں گے۔ ایک مومن کو اس کا یقین رکھ کر عمل کرتے رہنا چاہیے۔ نبی علیہ السلام کی اس حدیث سے مجھ کو اور آپ کو یہ پیغام ملتا ہے۔ حاضرین گرامی، ہم اور آپ نے جو بھی عبادتیں کی ہیں، ان عبادتوں نے مجھ کو اور آپ کو اپنی اگلی زندگی کے لیے بڑے سبق سکھائیں۔ ایک مہینے کی ہماری اور آپ کی جو عبادتیں تھیں، یہ اپنی جگہ پہ عبادتیں تھیں، لیکن ساتھ میں یہ رمضان ایک مدرسہ تھا۔ یہ جو عبادتیں تھیں، یہ میرے اور آپ کی ایک تربیت بھی تھی۔ یہ میری اور آپ کی جو عبادتیں تھیں، انہوں نے مجھے اور آپ کو بہت کچھ سکھایا ہے۔ آج میں چاہتا ہوں کہ ہم ایک مرتبہ پھر پلٹ کر دیکھیں کہ اس ماہ رمضان سے ہم نے کیا سیکھا ہے، اس ایک مہینے کی ہماری اپنی عبادتوں سے ہم نے اور آپ نے کیا سیکھا ہے، اس کو یاد رکھ کر اپنی اگلی زندگی میں بھی اس کو نبھانے کی ہم اور آپ کوشش کریں۔ مجھ کو اور آپ کو میرے اور آپ کے رمضان نے کیا سکھایا ہے، یہ ایک سوال ہے جو مجھ کو اور آپ کو اپنے آپ سے کرنا چاہیے۔ میں آج کی اس خطبہ جمعہ میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے کچھ منتخب پہلو رکھنا چاہتا ہوں کہ اس رمضان نے مجھ کو اور آپ کو کیا سکھایا ہے، تاکہ ہم آئندہ زندگی کے اندر ان اسباق کو یاد رکھیں، اور یاد رکھ کر اپنی زندگی میں تقویٰ اور ایمان کا جو معاملہ، اس میں ترقی کرنے کی ہم اور آپ کوشش کریں۔ بھائیوں، ماہ رمضان نے مجھ کو اور آپ کو کیا سکھایا ہے، اگر ہم اور آپ دیکھنا سمجھنا چاہیں تو ان میں سب سے پہلی بات جو مجھ کو اور آپ کو معلوم ہوتی ہے وہ یہ کہ رمضان نے مجھ کو اور آپ کو سکھایا ہے کہ تقویٰ کس کو کہتے ہیں اور متقی کی زندگی کیا ہوتی ہے۔ اس مہینے نے مجھ کو اور آپ کو بتلایا ہے کہ تقوی کا مفہوم کیا ہے، تقوی کا مطلب کیا ہے، اس نے مجھ کو اور آپ کو سکھایا ہے۔ آپ اور میں پڑھتے رہتے ہیں تقوی کے بارے میں، سنتے رہتے ہیں تقوی کے بارے میں، ہم یہ بات معلوم کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں حکم دیا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، ایمان والو تم تقوی والے ہو جاؤ، لیکن یہ تقوی کیا ہے، آدمی کیسے متقی بنتا ہے، یہ سبق مجھ کو اور آپ کو رمضان کا مہینہ سکھا کر گیا ہے۔ کہ آپ نے نہیں دیکھا، ہم میں سے ہر آدمی نے روزے مرہ کی جو اس کی زندگی تھی، اس زندگی کے معاملات یا معمولات سے آگے بڑھ کر ہم اور آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی پابندی کرنے کی کوشش کی۔ تقویٰ کیا ہے؟ تقویٰ ہے اللہ تعالیٰ کے حکم کو بجا لانا، اللہ کے حکم کو پورا کرنا، اور اللہ تعالیٰ نے جن باتوں سے منع کیا ہے، حرام قرار دیا ہے، جن باتوں سے روکا ہے، اپنے آپ کو ان باتوں سے روک لینے کا نام تقویٰ۔ اس پورے مہینے کے اندر ہم نے اور آپ نے تقوی کا بھرپور تجربہ کیا، ہم نے اور آپ نے تقوی کا اللہ کا فضل و کرم ہے بہت اچھا مظاہرہ کیا۔ ایک مسلمان صرف اگر روزے کی عبادت اپنی زندگی کی لے تو یہ بات دیکھتا ہے کہ اللہ کے حکم کے مطابق صبح سے لے کے شام تک اس نے اپنے آپ کو بندگی کے جذبے، بندگی کی نیت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حکم کو بجا لایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ کے لیے روزہ رکھنا چاہیے، پنج وقتہ نمازوں کی اس نے پابندی کی ہے۔ اس بندے نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق راتوں میں قیام کیا ہے، اس بندے نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اللہ تعالیٰ نے جو بھی احکام دیے ہیں ان کی پابندی کی ہے، اور دوسری طرف جن باتوں سے اسلام نے منع کیا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن باتوں سے منع کیا تھا، ان باتوں سے اس نے اپنے آپ کو روکے رکھا، اس نے اپنے آپ کو باز رکھا، اس نے اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھا، قابو رکھا اپنے آپ پر۔ بھائیو، تقویٰ یہی ہے کہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کے پابند ہو جائیں، رب نے جن باتوں کے کرنے کا حکم دیا ہے ان کو کریں، بھرپور کریں۔ تھکان ہوتی ہے، طبیعت میں سستی آتی ہے، لیکن آدمی پھر بھی عمل کے جذبے سے آگے بڑھ کر آتا ہے، اپنی تھکان سے آگے بڑھتا ہے، اور اپنی سستی پر غلبہ پا کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے، اور حرام چیزیں، منع کردہ چیزیں، ان سے اپنے آپ کو روک کر رکھتا ہے۔
دل بھی کھینچتا ہے، حالات بھی دعوت دیتے ہیں، لیکن آدمی کہتا ہے کہ نہیں میں رمضان میں ہوں، میں ان چیزوں سے بچا رہوں گا۔ تقویٰ اسی چیز کا نام ہے کہ آدمی اپنے اس جذبے کو رمضان سے جوڑنے کے بجائے اسلام سے جوڑ لے، یہ نہ کہے کہ میں رمضان میں ہوں، یہ کہے کہ میں مسلمان ہوں اس لیے میں ان چیزوں سے بچا رہوں گا، ان چیزوں سے دور رہوں گا۔ یہی اصل میں تقویٰ ہے۔ ہم زندگی بھر تقوی کا تذکرہ سنتے ہیں، رمضان میں تقوی کا تجربہ کرتے ہیں۔ تقوی کا تجربہ میری اور آپ کی زندگی میں رمضان میں جیسا ہوتا ہے، اگر یہی کیفیت تقوی کی ہم اور آپ رمضان کے بعد بھی باقی رکھیں، یقین مانیں ہماری اور آپ کی زندگی میں تقوی کا معنی پورا کا پورا اتر آتا ہے۔ اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ جو بات بیان فرمائی کہ روزے تم پر جو فرض کیے گئے ہیں، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، یہی وہ سبق ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو سکھایا، یہی سبق ہے جو اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو بتایا ہے، وہ یہ کہ تقوی کا تجربہ تم نے کیا، تقوی کی تجربہ گاہ سے گزر کر آئے ہو، تقوی کا تجربہ خود اپنی مرضی سے اپنے آپ پر کر کے آئے ہو۔ جب رمضان میں یہ تجربہ تمہارا کامیاب رہا ہے، اور ہر مسلمان کا کامیاب ہوتا ہے، آپ یقین رکھیں، آپ یقین رکھیں، ہر مسلمان اپنے شعبان یا اپنے رجب یا اس سے پہلے والے مہینوں کی جو کیفیت ہوتی ہے اس کے مقابلے میں بہتر کیفیت کے ساتھ رمضان گزارتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تقوی کا یہ تجربہ ہر مسلمان اپنے نفس پر کر کے رمضان سے نکلتا ہے۔ اب کرنا کیا ہے؟ جو تجربہ ہم نے رمضان میں کیا ہے، رمضان کے بعد بھی تقوی کا یہ سبق یاد رکھیں تو نتیجہ کیا ہوگا؟ اگلا رمضان آئے گا تو ہم تقوی کے اور زیادہ اونچے معیار پہ جانا چاہیں گے۔ اگر رمضان کا سبق یاد رکھا اور سال بھر ہم نے اس پر عمل کیا، اگلا رمضان آئے گا پچھلے رمضان سے بہتر میرا اور آپ کا رمضان ہوگا، پھر وہاں سے ہم سبق سیکھ کر آگے بڑھیں گے، اس کے بعد والا پورا سال ہمارا اس کا پابند رہا، پھر اس کے بعد آنے والا رمضان میرے اور آپ کے تقوی میں اور زیادہ اضافہ کرے گا۔ اور زندگی جب ختم ہوگی، جب بھی ختم ہوگی، موت آئے گی، تو اللہ نے جو حکم دیا وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، ایمان والو تم تقوی اختیار کرو اور ہرگز تمہیں موت نہ آئے مگر اس حالت میں کہ تم اچھے فرما بردار رہو۔ وہ کیفیت میری اور آپ کی زندگی کے اندر خود بخود نظر آئے گی۔ بھائیو، سب سے پہلا سبق جو اسلام اس رمضان نے مجھ کو اور آپ کو سکھایا ہے وہ یہی تقوی کا سبق ہے کہ جس بات کو ہم سنتے اور پڑھتے ہیں اس کا ہم تجربہ کر کے آئے ہیں۔ اور یہ اس دنیا کی سچائی ہے کہ آدمی کو کسی چیز کو سن کر یا کسی چیز کو پڑھ کر اتنا یقین نہیں حاصل ہوتا جتنا خود ذاتی تجربے سے آدمی کو یقین ہوتا ہے۔ اور جب ہم نے خود تجربہ کیا ہے تقوی کا تو پھر ہمیں اس تجربے پر باقی رہنا چاہیے۔ یہ سب سے پہلا سبق ہے جو رمضان نے مجھ کو اور آپ کو سکھایا ہے۔ ماہ رمضان نے مجھ کو اور آپ کو جو دوسرا سبق سکھایا ہے وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاطر بھوک اور پیاس برداشت کرنے کا تجربہ، جسے ہم اور آپ روزہ کہتے ہیں۔ بھائی، ایک بات میں آپ کو بتاؤں، انسان کے اپنے نفس پر اور انسان کی اپنی زندگی پر اور انسان کے اپنے روز مرہ کے معاملات پر اگر میں اور آپ انسان کی بھوک اور پیاس کے اثرات کو جاننا چاہیں گے نا، تو آپ کو رمضان میں اس کا تجربہ بھرپور ہوگا۔ آپ ایک بات یاد رکھیں، علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات نقل کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے پینے کے سلسلے میں جو آداب سکھائے ہیں ان میں سے ایک ادب یہ بھی ہے کہ آدمی کو کبھی بھر پیٹ نہیں کھانا چاہیے۔ ہاں، کبھی کبھار آدمی کھا لے ٹھیک ہے، لیکن جو معمول آدمی کا ہوتا ہے ہمیشہ بھر پیٹ کھانا یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں۔ نبی علیہ السلام نے کہا کہ ایک ثلث آدمی کو کھانا چاہیے، ایک ثلث آدمی کو پانی پینا چاہیے، بقیہ حصہ آدمی کو خالی رکھنا چاہیے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے اثرات بیان کرتے ہوئے لکھا ہے کہ انسان کا پیٹ جب بھرتا ہے تو انسان کا دل سخت ہونے لگتا ہے۔ پیٹ بھر کھانے والے انسان کا دل سخت ہونے لگتا ہے۔ انسان کی سنگ دلی کے اسباب کئی ہیں، انسان کے دل کے سخت ہونے کے اسباب بے شمار ہیں، ان میں سے ایک بنیادی سبب
آدمی کا ہمیشہ پیٹ بھر کھانا، اور آدمی جب پیٹ بھر کھاتا ہے طبیعت مست ہو جاتی ہے تو پھر وہاں سے دلوں کی سختی کا دروازہ انسان پر کھل جاتا ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات لکھی ہے کہ انسان جب ہمیشہ پیٹ بھر کھانے کا عادی ہو جاتا ہے تو انسان کے اپنے نفس کے اندر وہ نفس کی سختی محسوس ہوتی ہے کہ آدمی نصیحت سنتا ہے اثر قبول نہیں کرتا، آدمی اچھی بات پڑھتا ہے اس کا اثر محسوس نہیں کرتا۔ وجہ یہ ہے کہ دل سخت ہو جاتے ہیں۔ بھائیوں، ماہ رمضان میں ہم اور آپ نے بھوک اور پیاس کو برداشت کیا، بھوک اور پیاس کو ہم اور آپ نے برداشت کیا ہے۔ اس بھوک اور پیاس کے تجربے نے مجھ کو اور آپ کو یاد دلایا ہے کہ زندگی ہمیشہ بھر پیٹ کھانے کا تقاضا نہیں کرتی۔ 11 پورے جو 30 دن، لگ بھگ 29 دن ہمارے گزر گئے، 29 دن پورے گزر گئے، ہم نے بھوک برداشت کی، پیاس برداشت کی۔ اسلامی شریعت آپ کو عام دنوں میں یہ کہتی ہے پورا دن بھوک اور پیاس آ رہنے کی بات نہیں، آپ کو اور مجھ کو اتنا ہی کھانا چاہیے کہ کچھ بھوک ہماری باقی رہ جائے، کچھ بھوک ہماری اپنی باقی رہ جائے۔ آدمی کو اتنا ہی کھانا پینا چاہیے تاکہ یہ پیٹ بھرا ہو آدمی دلوں کی سختی کا بیمار نہ ہو جائے، اس کا دل بیمار نہ ہو جائے۔ اپنے دلوں کی سختی کو، اپنے دلوں کو سختی سے بچانے کے لیے آدمی کو اپنی غذا پر توجہ دینی چاہیے، اور اسلامی شریعت کا یہ سبق مجھ کو اور آپ کو رمضان سکھا کر جاتا ہے کہ دیکھو تم اگر بھوکے رہتے ہو صبح سے لے کے شام تک بھی، تب بھی زندگی کے معاملات چلتے ہیں، تب پھر ایسا کیوں نہیں ہو سکتا کہ کھاتے پیتے ہوئے اسلامی شریعت کے اس ادب کو یاد رکھو کہ ایک سلوس کھاؤ، 1/3 کھاؤ، ایک تہائی کھاؤ، اور ایک تہائی حصہ پانی پیو، باقی حصہ خالی بھی چھوڑا کرو۔ ہم اور آپ کو ماہ رمضان یہ سبق سکھا کر گیا ہے کہ ہم اور آپ اپنے دلوں کو سخت ہونے سے بچانے کے لیے اپنی غذا کم کر کے اپنی زندگی پھر بھی جی سکتے ہیں۔ زندگی رکنے والی نہیں ہے، مسائل رکنے والے نہیں ہیں، زندگی پھر بھی چلتی ہے۔ ہاں، سمجھدار انسان وہ ہے جو اس عبرت کو یاد رکھے، اس سبق کو یاد رکھے کہ بھر پیٹ کھانے کے بڑے نقصانات ہوتے ہیں، اور بغیر کھائے یا بھوک پیاس برداشت کر کے بھی انسان اپنے کام روکتا نہیں ہے، کام کرتے نکل جاتا ہے۔ یہ دوسرا بڑا سبق ہے جو رمضان کے روزوں کے حوالے سے مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے۔ حاضرین گرامی، تیسرا سبق جو مجھ کو اور آپ کو یہ ماہ رمضان سکھلاتا ہے، بتلاتا ہے، وہ یہ کہ ہم اور آپ اس رمضان کے اندر اپنے آس پاس جینے والے فقیروں کے تحت فقیروں کی مجبوری محسوس کرتے ہیں۔ ہم اور آپ ضرورت مندوں کی ضرورتوں کا احساس کرنے والے ہو جاتے ہیں۔ خود یہ بھوک اور پیاس مجھ کو اور آپ کو سکھلاتی بتلاتی ہے کہ ہمارے پڑوس میں یہ کیفیت سال کے 12 مہینے بھی کچھ گھروں میں گزرتی ہے کہ ان کو صبح کا کھانا میسر ہوتا ہے، شام کا میسر نہیں ہوتا، شام کا کھانا میسر ہے، صبح کا نوالہ میسر نہیں ہوتا۔ بہت سارے لوگ ایسے ہی بھوک اور پیاس کے مارے زندگی گزار دیتے ہیں لیکن زندگی کے اندر انہیں کھانا پینا نصیب نہیں ہوتا۔ اس رمضان کے مہینے نے مجھ کو اور آپ کو یہ تیسرا سبق یہ سکھلایا ہے کہ ماہ رمضان میں فقیروں اور مسکینوں کو ہم نے جیسے یاد رکھا، کھلانے پلانے کے اعتبار سے ہو، صدقہ و خیرات کے اعتبار سے ہو، یا ہم نے یاد نہیں بھی رکھا ہے، تو جو بھوک اور پیاس ہم نے محسوس کی ہے، جو تکلیف ہم نے محسوس کی ہے پورے دن بھوک اور بھوکا اور پیاسا رہ کر، تو ایسی حالت میں ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہمارے پاس میسر تھا لیکن ہم بھوکے تھے۔ بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں کہ جن کے پاس میسر نہیں ہوتا اس لیے بھوکے رہتے ہیں۔ تو یہ رمضان کا مہینہ مجھ کو اور آپ کو یہ تیسرا سبق سکھا کر جا رہا ہے یا گیا ہے کہ ہم اور آپ اپنی زندگی کے اندر ہمیشہ اپنے آس پاس کے فقراء اور مساکین کو یاد رکھیں۔ جس طرح دنیا کے اندر ہمارے گھر کے اندر سب کچھ ہے لیکن ہمارے پیٹ تک وہ پہنچ نہیں سکتا، شہر محلے کے اندر آپ کو بڑی خوشحالی نظر آئے گی لیکن کچھ گھر ایسے ہوتے ہیں، ہر سماج میں ہوتے ہیں، جس گھر کے لوگ بھر پیٹ نوالے کے لیے ترستے ہیں، جن کے پاس کھانے کے لیے پریشانی ہے، پینے کے لیے پریشانی ہے۔ میں ایک بات آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا، بہت سارے لوگ ایک بات کہتے ہیں اور کہیں نہ کہیں اس کے اندر ایک جزوی سچائی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ آج بھوکا اور پیاسا کوئی نہیں، لوگ کہتے ہیں بھوکا پیاسا کوئی نہیں، سب کے پاس کھانے پینے کے لیے ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ خیال کیوں پیدا ہوتا ہے؟ خیال اس لیے پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے یہ سمجھا ہے کہ جو آدمی ہمارے دروازے تک آتا ہے
ہماری دکان تک آتا ہے، اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے، آپ کے سامنے سوال کرتا ہے، آپ نے ہم نے اسی کو صرف ضرورت مند سمجھا ہوا ہے۔ اور اگر ان کو دیکھیں تو کہیں نہ کہیں یہ بات سچی بھی ہے کہ ان میں سے بہت سارے لوگ، ان کا پیٹ بھرا ہوا ہے، ان کی جیب بھری ہوئی ہے، بسا اوقات اچھے خاصے صاحب حیثیت ہیں، لیکن گداگری کو، مانگنے کو انہوں نے پیشہ بنایا ہوا ہے۔ ان کو دیکھ کر ہم نے سمجھ لیا ہے کہ سماج کے سارے لوگ جو ہیں وہ پیٹ بھرے لوگ ہیں، سب کے پاس پیٹ بھرنے برابر اناج ہے، کھانا پینا ہے۔ نہیں، یاد رکھو میرے بھائیوں، ہر سماج کے اندر کچھ ایسے شریف لوگ ہوتے ہیں، کچھ ایسے عزت دار لوگ ہوتے ہیں، ان کے گھر میں صحیح سے کمانے والا کوئی نہیں ہوتا، صحیح سے نوکری کرنے والا نہیں ہوتا، یا جو ہنر وہ جانتا ہے اس ہنر کے مطابق اسے کام نہیں ملتا، لیکن وہ گھر سے باہر نکلتے ہیں تو بظاہر ایسے نکلتے ہیں کہ ان کا پیٹ بھرا ہوا ہے، لیکن ایسا بھی ہوتا ہے کہ دو تین دن تک ان کے گھر میں چولہا نہیں جلتا، وہ ایک مرتبہ کا پکایا ہوا پکوان 1 سے 2 دن تک استعمال کرتے ہیں۔ ایسے عزت دار لیکن ضرورت مند لوگوں کو ہم اور آپ تلاش کریں۔ رمضان کا مہینہ مجھ کو اور آپ کو بتا کر جاتا ہے کہ بھوک اور پیاس کو برداشت کرنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا، بھوک اور پیاس کو برداشت کرنا کوئی معمولی کام نہیں ہوتا، بہت بڑا مجاہدہ ہے، بہت بڑی قربانی ہے جو ہم اور آپ دیتے ہیں۔ ایسی قربانی کچھ لوگ، کچھ گھرانے، کچھ یتیم، کچھ بیوائیں، کچھ کمزور لوگ، کچھ فقیر اور مسکین لوگ، اور کچھ ضرورت مند لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے گھر پہ ایسا فاقہ روزانہ گزرتا ہے۔ تلاش کرو، مل جائیں گے، دائیں بائیں دیکھو، مل جائیں گے۔ ہم اور آپ اگر اپنے پڑوس کی خبر رکھیں گے، ہمیں پتہ چل جائے گا کہ کس گھر پہ کیا کیفیت گزر رہی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امام بخاری رحمت اللہ علیہ الادب المفرد کے اندر یہ حدیث روایت کی ہے، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، لیس المؤمن الذی یشبع وجاره جائع، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کامل مومن وہ نہیں ہے، یا وہ آدمی کامل مومن نہیں ہے کہ جو خود تو پیٹ بھر کر کھاتا ہو لیکن اس کا پڑوسی بھوکا سوتا ہو، جس کا پڑوسی بھوکا سوتا ہو اور وہ خود بھر پیٹ کھا کر سوتا ہو۔ نبی علیہ السلام نے کہا کہ وہ آدمی پورا مومن نہیں ہے، مثالی مومن نہیں ہے، اچھا مسلمان نہیں ہے جو اپنے پڑوسی کی بھوک کا خیال نہ رکھتا ہو۔ میرے بھائیوں، رمضان کے مہینے نے مجھ کو اور آپ کو بھوک اور پیاس کا تجربہ کروایا، ہماری ضرورتوں کا احساس دلایا۔ اچھا کپڑا یا نیا کپڑا پہننے کے لیے کتنے سارے لوگ ترس جاتے ہیں، ہم اور آپ نے اس مہینے کے اندر ضرورتوں کا تجربہ کیا، ہماری اپنی ضرورتوں کا تجربہ کیا، روزے مرہ کی ضرورتوں کا ہم نے تجربہ کیا ہے۔ اتنے سارے لوگ ہیں افطار کے وقت میں، ساری دنیا کی دولت ایک طرف، ٹھنڈا اور میٹھا پانی اگر ایک گلاس کوئی دے دے، وہ ساری دولت قربان کر کے اس ایک گلاس کے لیے ترستے ہیں۔ یہ ہمارا اور آپ کا رمضان کا تجربہ ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں، ایسے بھی بہت سارے لوگ آپ کے پڑوس محلے میں موجود ہیں، آپ کی گلیوں میں موجود ہیں، جن کے گھروں میں پانی ٹھنڈا کرنے کی سہولت نہیں ہے، جن کے گھروں میں پانی میٹھا پینے کی سہولت نہیں ہے۔ ان لوگوں کے لیے سال کے 12 مہینے اچھے پانی کا انتظام کرنا یہ رمضان کا سبق ہے، مجھ کو اور آپ کو رمضان نے سکھایا ہے۔ جب ہم اور آپ اپنی بھوک اور پیاس میں اپنی ضرورت کو محسوس کرتے ہیں تو سماج پہ اگر نظر ڈالیں، ایسے ضرورت مند پورے مہینے کے اندر، پورے سال کے اندر میرے اور آپ کے سامنے ہوتے ہیں۔ ہم اور آپ ان ضرورت مندوں کو یاد رکھنا چاہیے اور ان کی ضرورتوں میں کام آنا چاہیے۔ کسی کو کھلا دیجئے، کسی کو پلا دیجئے، کسی کو پہنا دیجئے، کسی کو کچھ پیسہ دے کر مدد کر دیجئے۔ رمضان کے مہینے نے جو بڑا سبق مجھ کو اور آپ کو سکھایا ہے وہ غریبوں سے ہمدردی کا ہے، ضرورت مندوں کے کام آنے کا ہے، بھوکوں کو کھلانے کا ہے، پیاسوں کو پلانے کا سبق ہے۔ ایک ایسا سبق ہے جو رمضان نے ہم اور آپ کو سکھایا، اور ہم اور آپ کہیں نہ کہیں یا تو تجربہ کرتے ہیں یا لوگ غریبوں کی مدد رمضان میں کرتے ہیں۔ پورا رمضان ہم اور آپ کرتے آئے، اسی چیز کو زندگی پر جاری رکھیں، یقین مانیں زندگی کے لیے یہ سبق بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ یہ تیسرا سبق ہے جو مجھ کو اور آپ کو رمضان نے سکھایا ہے۔ چوتھا سبق جو رمضان کے مہینے نے مجھ کو اور آپ کو سکھایا ہے وہ یہ کہ ہم رمضان کے مہینے میں تنہا ہوتے ہیں، گھر میں تنہا یا اپنے کمرے میں تنہا یا کسی بھی جگہ پہ ہم تنہا ہوتے ہیں، لیکن ہم تنہائی کا فائدہ اٹھا کر پانی کا گھونٹ نہیں لیتے ہیں۔ روزے کی حالت میں اگر ہم ہیں تو تنہا ہونے کے باوجود
دنیا میں کوئی انسان ہمیں دیکھنے والا نہیں یا دنیا میں کوئی دیکھنے والا نہیں، لیکن پھر بھی ہم اور آپ تنہائی میں بھی ایک گھونٹ پانی اپنے حلق سے نہیں اتارتے، تکلیف محسوس کر رہے ہیں، تھکان محسوس کر رہے ہیں، کمزوری محسوس کر رہے ہیں، پیاس کی شدت سے حلق جو ہے ایک دم سوکھ چکا ہے، آدمی بڑی تکلیف میں ہے، لیکن پھر بھی ایک گھونٹ پانی اپنے حلق سے نہیں اتارتا ہے، تنہائیاں میسر ہیں لیکن پھر بھی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا خیال رکھتا ہے۔ میرے بھائیوں، رمضان کے مہینے نے ایک سبق یہ بھی سکھایا ہے کہ اپنی خلوتوں میں ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیسے ڈرتے رہا کریں، کیسے ہم اللہ تعالیٰ کی بندگی کریں اپنی تنہائیوں کے اندر بھی۔ سبحان اللہ، ہم میں سے بہت سارے لوگوں کی دینداری اور ایمانداری جو بھی ہے وہ لوگوں کے سامنے ہے، لیکن ہم جب تنہا ہوتے ہیں، اصل میری اور آپ کی بندگی کا امتحان ہماری تنہائیوں میں ہوتا ہے۔ ہم جماعت کے ساتھ نماز تو پڑھتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ جب دنیا میں کوئی ہمیں دیکھ نہیں رہی اور دیکھ نہیں رہا ہوتا، اس وقت ہم کتنی عبادت اللہ کے لیے کرتے ہیں؟ ہم لوگوں کے ساتھ مل کر لوگوں کے سامنے بہت سارے اچھے کام کرتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ جب دنیا میں کوئی دیکھ نہیں رہا ہوتا، کہ ہماری زندگی میں ایسی بھی کچھ عبادتیں ہیں جن کو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہو، کوئی اور نہ جانتا ہو؟ اور بالکل اسی طریقے سے دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ بہت سارے حرام اور ناجائز کام ہیں جن سے ہم لوگوں کے سامنے بچتے ہیں، لوگوں کی نظروں کے سامنے کرتے ہوئے کتراتے ہیں، لیکن وہی تنہائی میسر ہوتی ہے۔ تو جو چیز لوگوں کے سامنے حرام ہوتی ہے، کہیں نہ کہیں ہم تنہائیوں میں ان کا ارتکاب کرنے لگتے ہیں۔ رمضان کا مہینہ مجھ کو اور آپ کو یہ سبق سکھا کر جاتا ہے کہ اصل بندگی یہ نہیں کہ لوگوں کے سامنے کھانے پینے سے پرہیز کرو، اصل بندگی یہ ہے کہ جس طرح لوگوں کے سامنے پرہیز کرتے ہو کھانے پینے سے، ویسے ہی اپنی تنہائیوں میں بھی کھانے پینے سے پرہیز کرو تو تمہارا روزہ ہے۔ بالکل اسی طرح تمہاری بندگی لوگوں کے سامنے بندگی ہو تو صرف بندگی ہی نہیں ہے، تمہاری بندگی لوگوں کے سامنے بھی ہو اور جب لوگ نہ رہیں تب بھی ہو، تمہاری کچھ نیکیاں صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے، اور جب تنہا رہو تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہنا چاہیے۔ میرے بھائیوں، علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی بات لکھی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اجمع العارفون باللہ ان ذنوب الخلوات ہی سبب الانتکاسات۔ ابن قیم کہتے ہیں نیک بندے اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی گزرے ہیں سب کے پاس یہ بات مجرب ہے، سب لوگ اس بات کو مانتے ہیں کہ تنہائیوں میں کیے گئے گناہ ہی اکثر جو ہے لوگوں کو ناکامی سے دوچار کرتے ہیں۔ تنہائیوں میں کی گئی غلطیاں، اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں، میرے اور آپ کے وہ گناہ جن کو کوئی نہیں دیکھتا، جب صرف اللہ تعالیٰ دیکھنے والا ہوتا ہے، اس وقت میں ہونے والے جو گناہ جو غلطیاں ہوتی ہیں، یہی اصل میں ہماری زندگی کی ناکامیوں کی بہت بڑی وجہ ہے، یہی ہماری اپنی زندگی کے بہت سارے ناکامیوں کی بنیاد ہے۔ علامہ ابن قیم رحمتہ اللہ علیہ نے یہ بات نقل فرمائی ہے۔ میں بات کیا بتانا چاہتا ہوں، رمضان نے ہمیں یہ سبق سکھایا ہے کہ جس طرح اپنے روزے کی حفاظت کے لیے ہم تنہائی میں بھی کھانے پینے سے پرہیز کرتے ہیں، جس طرح ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری تنہائی میں بھی ہمارا روزہ ہے، بالکل اسی طریقے سے زندگی کے لیے سبق یاد رکھنا چاہیے کہ ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر جتنی بھی ہماری تنہائی ہے، ہماری تنہائی میں بھی ہم اللہ سے اتنے ہی ڈریں جتنے زیادہ ہم اور آپ لوگوں کے سامنے ڈرتے نظر آتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سے ڈرنے کے معاملے میں تنہائی کا یا پھر لوگوں کے سامنے ہونے کا فرق نہیں ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے آدمی کو یکساں طور پہ ڈرنا چاہیے۔ یہ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو سکھاتی ہے، اور رمضان ایک چوتھا یہ سبق مجھ کو اور آپ کو سکھا کر جاتا ہے۔ پانچواں سبق جو مجھ کو اور آپ کو رمضان کا مہینہ سکھاتا ہے وہ یہ کہ ہم اور آپ نے اللہ کا فضل و کرم ہے عبادتیں کی، اور عبادت کرنے کے بعد یقیناً ہم نے خوشی محسوس کی ہوگی، عبادت کرنے کے بعد عبادت کی خوشی ملتی ہے۔ ایک عبادت کوئی بھی آپ کریں، عبادت کرنے کے بعد یہ خوشی کا احساس ہوتا ہے۔ ماہ رمضان میں پے در پے اتنی ہم نیکیاں کرتے ہیں کہ اس خوشی کا احساس مجھ کو اور آپ کو اچھی طریقے سے ہوتا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا للصائم فرحتان، روزے دار کو دو قسم کی خوشی ملتی ہے، روزے دار کو دو قسم کی خوشی ملتی ہے یا دو موقعوں پر خوشی ملتی ہے۔ ایک تو یہ کہ فرحت عند فطری و فرحت عند لقاء ربی، ایک خوشی تو اس وقت جب وہ آدمی اپنا روزہ کھولتا ہے افطار کرتا ہے اس وقت، اور دوسری خوشی اس وقت ملتی ہے جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرنے والا ہو۔ العلم نے لکھا ہے
کہ روزے دار کی جس خوشی کا تذکرہ اللہ کے نبی نے اس حدیث میں کیا ہے کہ روزہ افطار کرتے وقت اسے خوشی ملتی ہے، یہ کون سی خوشی ہے؟ بہت سارے لوگوں نے یہ کہا کہ دن بھر اپنے آپ کو کھانے پینے سے روکے رکھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی نعمتیں جو ملتی ہیں، حلال نعمتیں، اور ضرورت کی شدت میں جب آدمی کھاتا پیتا ہے تو خوشی محسوس کرتا ہے، لیکن زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ اہل علم کی دوسری جماعت نے لکھا ہے کہ ایک مومن کو اس بات کی خوشی ہوتی ہے کہ الحمدللہ میں نے اپنا ایک روزہ مکمل کر لیا اللہ تعالیٰ کے لیے، میں نے اپنا دوسرا روزہ مکمل کر لیا اللہ تعالیٰ کے لیے، ہر دن افطار کے وقت میں اسے یہ خوشی ملتی ہے کہ آج میں نے اللہ تعالیٰ کے لیے ایک عبادت مکمل کر لی، وہ عبادت مکمل کرنے کی یہ خوشی ہے، وہ عبادت پوری کرنے کی یہ خوشی ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس فرحت کا تذکرہ کیا ہے وہ یہی خوشی ہے کہ ایک بندہ مومن اپنی زندگی میں عبادت کر کے اس کی خوشی محسوس کرتا ہے۔ یاد رکھو میرے بھائیوں، یہ جو خوشی کا احساس ہے نیکی کے بعد، یہی احساس آگے بڑھے، اسی کو ہم اور مضبوط کرے، یہ محسوس کرے اور اس کی تلاش میں جیے کہ وہ خوشی بھی مجھے ملنی چاہیے کہ میں نے اللہ تعالیٰ کی بندگی کی ہے۔ اس خوشی کی تلاش اگر بندہ شروع کرتا ہے تو اسی تلاش کا انجام عبادت کی لذت کی شکل میں ہوتا ہے۔ آج میری اور آپ کی زندگی کا ایک بہت بڑا مسئلہ کیا ہے؟ ہم جو عبادتیں کرتے ہیں ہم ذمہ داری سمجھ کر کرتے ہیں، عبادتوں کی لذت اور مزہ ہم میں سے بہت ساروں کو نصیب نہیں۔ ہم سر جھکاتے ہیں لیکن سجدہ کرنے کا جو ایک مزہ ہے، اللہ کے سامنے جھکنے کا جو مزہ ہے، اپنی پیشانی رگڑنے کا جو مزہ ہے، وہ مزہ ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو آج بھی اس کا ذائقہ نہیں پتا۔ وجہ کیا ہے کہ ہماری عبادتیں، فرض تو ادا ہو رہا ہے، ہم فرض کے طور پہ تو ادا کر رہے ہیں، لیکن عبادت کی وہ لذت ہم اور آپ محسوس نہیں کر پا رہے ہیں۔ یہ کیسے ملے گی بھائیو؟ یہ جو خوشی ملتی ہے عبادت کے بعد، اس عبادت کی خوشی کو محسوس کرنا شروع کریں اور محسوس کرنے کے بعد اس کو اور زیادہ بڑھانے کی کوشش کریں۔ ایک مومن جب اس خوشی کو محسوس کرتا ہے اور اس کے بعد اس میں اضافہ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو بڑھتے بڑھتے اس مقام پہ پہنچتا ہے کہ جب عبادت میں اسے مزہ آنے لگتا ہے، عبادت میں اسے لذت محسوس ہونے لگتی ہے، پھر چاہے وہ روزہ ہو، وہ نماز ہو، وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہو، وہ قرآن کی تلاوت ہو، وہ ذکر و اذکار ہو، وہ کسی بھی قسم کی عبادت ہو، بندہ عبادت کرتا ہے، پے در پے عبادت کرتا ہے تو پھر عبادت کرنے والے بندے کو عبادت میں مزہ آنے لگتا ہے۔ بھائیو، رمضان کے اس مہینے نے مجھ کو اور آپ کو عبادت کی لذت کا مزہ چکھایا ہے۔ عبادت کی لذت کا مزہ صرف چکھایا ہے کہ عبادت کر کے کہیں ہم خوشی محسوس کرتے ہیں، لیکن یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اور آپ اس مزے کو اور بڑھاتے جائیں، یہاں تک کہ ہماری روزمرہ کی عبادتیں میرے اور آپ کی دل کی ضرورت بن جائے، میری اور آپ کی زندگی کی ضرورت بن جائے۔ بھوک اور پیاس کے بغیر جیسے ہم تڑپ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ذکر کے بغیر، اللہ کی یاد کے بغیر، ویسے ہی ہم اور آپ کو تڑپنا چاہیے، اور یہ تڑپ اس وقت پیدا ہوگی جب عبادتوں کی لذت مجھ کو اور آپ کو ملے گی۔ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی پیاری بات لکھی ہے کہ وہ مومن جو اللہ تعالیٰ کے ذکر کا عادی ہوتا ہے، جسے اللہ تعالیٰ کے ذکر کی عادت ہوتی ہے، وہ ذکر سے دور ہوتا ہے تو ویسے ہی تڑپتا ہے جیسے مچھلی کو پانی سے نکال کے باہر ڈال دیا جائے تو تڑپتی ہے۔ بھائیوں، میری اور آپ کی زندگی میں یہ کیفیت ہم نے محسوس نہیں کی ہوگی، یا کی بھی ہے تو کم محسوس کی ہوگی۔ اس کا علاج کیا ہے؟ رمضان کے اس سبق کو یاد رکھیں، ہم نے جو بھی نیکی کی، جتنی بھی نیکیاں کی، ان نیکیوں نے مجھ کو اور آپ کو بہت تھوڑی ہی صحیح خوشی دی ہے۔ ہم نے محسوس کیا ہے عبادت کے مزے کو، ہم نے محسوس کیا ہے خوشی کو، اس خوشی کو بڑھانے کی کوشش کریں تاکہ ہماری اور آپ کی عبادتیں واقعی معنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا مزہ مجھ کو اور آپ کو دیں۔ آپ نے نبی علیہ السلام کی یہ حدیث سنی ہوگی، اللہ کے نبی نے فرمایا ذاق طعم الایمان، اس آدمی نے ایمان کا مزہ چکھ لیا، من رضی باللہ ربا، جو اللہ تعالیٰ سے رب کی حیثیت سے راضی ہوا، وبمحمد النبی وبالاسلام دینا، اسلام کو اپنے دین کے طور پہ پسند کر لیا، وبمحمد النبی، اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی کے اپنے نبی کے طور پہ پسند کر لیا۔ سوال یہ ہے کہ ایمان بھی کوئی چکھنے کی چیز ہے؟ ایمان تو عمل کی چیز، لیکن یاد رکھو
عمل کرتے کرتے آدمی کا عمل اس مرحلے میں پہنچتا ہے جہاں اس کا عمل اسے مزہ دیتا ہے، اسے نیکی کرتے ہوئے لذت کا احساس ہوتا ہے۔ رمضان کے مہینے نے مجھ کو اور آپ کو جو عبادتوں کی خوشی دی ہے، یہ خوشی ہی دراصل اس لذت تک پہنچنے کی ابتدا ہے۔ مجھ کو اور آپ کو اس کی فکر کرنی چاہیے۔ یہ پانچواں سبق ہے، اور چھٹا اور آج کے اس خطبے میں آخری جو سبق میں آپ کے سامنے ذکر کرنے جا رہا ہوں وہ یہ کہ بھائیوں، رمضان کے مہینے میں ہم اور آپ نے قیام اللیل کا اہتمام کیا، تراویح ہم نے پڑھی، نماز تراویح، نماز تہجد دراصل ایک ہی نماز ہے، ہم اور آپ نے رمضان بھر اس کا اہتمام کیا ہے۔ کیا ہی اچھا ہو کہ باقی زندگی کے لیے بھی ہم اور آپ اسے اپنا معمول بنا لیں، کیا یہ اچھا ہو کہ رات کی اس عبادت کو ہم اور آپ، ہماری اور آپ کی زندگی کا معمول بنا لیں، زندگی کے اندر بڑا خیر، بڑی برکت، بڑا سکون، بڑا اطمینان، بڑی آسانیاں اس نماز کے ذریعے آتی ہیں۔ نماز تہجد فرض نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اتنا خیر اس نماز کے ساتھ جوڑ کے رکھا ہے کہ تہجد گزار آدمی کی زندگی میں اس نماز کا بڑا خیر، بڑا اچھا جو ہے فائدہ وہ اپنی زندگی کے اندر دیکھتا ہے۔ آپ جانتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عبداللہ کے بارے میں کہا کہ نعم الرجل عبداللہ، عبداللہ بڑے اچھے آدمی ہیں، لیکن مسئلہ ہے لو کان یقوم اللیل، کیا ہی اچھا ہوتا کہ یہ رات میں قیام کرنے والے بھی ہو جاتے۔ بھائیو، رمضان کا یہ بھی ایک سبق ہے میرے اور آپ کے لیے کہ ہم نے ایک مہینے تک قیام اللیل کیا، رات میں ہم نے عبادت کی، تو رمضان کے بعد بھی زندگی بھر کے لیے اسے معمول بنا لیں کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں تہجد گزاری ہونی چاہیے۔ کچھ نہیں ہے، صرف 15 سے 20 منٹ پہلے اگر اذان سے ہم اٹھ جائیں، اگر اذان وقت پر ہو رہی ہے، صحیح وقت پر ہو رہی ہے، تو پھر اذان سے 20 منٹ پہلے اگر آپ اٹھ جائیں گے تو آپ اپنی ضرورتوں سے فارغ ہو کے 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر دعا کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا زندگی کے اندر کتنا خیر، کتنی برکت آئے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے کہا کہ عبداللہ بڑے اچھے آدمی ہیں، لیکن ایک اچھا آدمی تہجد گزار نہ ہو یہ اچھا نہیں لگتا، ایک اچھا آدمی اللہ تعالیٰ کا اچھا بندہ تہجد گزار نہ ہو، قیام اللیل نہ کرتا ہو، اچھا نہیں لگتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو تلقین کی، معلوم کیا ہوا، رمضان نے مجھ کو اور آپ کو قیام اللیل کی جو تربیت دی ہے اسے اپنی زندگی کا معمول ہم اور آپ بنا لیں۔ یہ فرض نہیں ہے، یہ نماز فرض نہیں ہے، لیکن جو آدمی اس کی پابندی کرتا ہے اس آدمی کی زندگی میں اللہ کی طرف سے بڑی مدد ہوتی ہے، بڑا سکون ہوتا ہے، بڑا اطمینان آدمی کو ملتا ہے، اور سب سے بڑھ کر آپ تو جانتے ہی ہیں کہ اگر آدمی رات کے آخری حصے میں یہ نماز پڑھ رہا ہے تب تو یہ وہ وقت ہوتا ہے جب رب ذوالجلال آسمان دنیا پہ اتر کر آتا ہے اور آ کر یہ کہتا ہے کون ہے مانگنے والا کہ میں اسے دوں، کون ہے دعا کرنے والا کہ میں اس کی دعا کو قبول کروں، کون ہے مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اسے معاف کر دوں۔ اس وقت میں اگر آدمی تہجد گزار بن جائے اور اس وقت کی پابندی کر لے، زندگی کے ہزاروں مسائل، زندگی کے سینکڑوں مسائل، زندگی کی بے شمار پریشانیاں، زندگی کی یہ میرے اور آپ کی الجھنیں سب کچھ ختم ہو سکتی ہیں یا کم ہو سکتی ہے، یا اللہ تعالیٰ ان الجھنوں سے نکلنے کے راستے مجھ کو اور آپ کو سجھا سکتے ہیں، سکھا سکتے ہیں۔ اگر رمضان کی سکھائے ہوئے سبق کو یاد رکھیں کہ قیام اللیل بہت غیر معمولی عبادت ہے۔ حاضرین گرامی، ماہ رمضان نے مجھ کو اور آپ کو بہت کچھ سکھایا ہے، اس رمضان کے مہینے نے مجھ کو اور آپ کو بہت کچھ سکھایا ہے، بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اور آپ یاد رکھیں کہ ہم نے اور آپ نے اس مہینے سے کتنا فائدہ اٹھایا ہے، اور یاد رکھ کر اپنے ان اسباق کو آئندہ زندگی کے اندر اپنانے کی کوشش کریں۔ میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان کے سبق یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنی زندگی میں ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ماہ رمضان کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کو قبول فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔